दोस्तों, हम ड्रामा सीरियल दास्तान को आपके सामने हिंदी उर्दू में बताएंगे। ये किस्त सीरियल की पहली किस्त है। ये ड्रामा सीरियल चंद बातों से शुरू होता है, जिसमें बताया जाता है कि ये 8वीं सदी की कहानी है, जब तक एशिया में इस्लाम नहीं फैला था और उन जमीनों पर चीनियों ने तुर्क लोगों का जीना दुश्वार किया हुआ था। रूसी, मंगोल, सैकड़ों फारसी सब जाल बिछाकर इंतजार में थे। इतना ही नहीं, वे कबाइल जो अपने आप को एक बाप की औलाद बताते थे, वे भी एक दूसरे के दुश्मन बने हुए थे। वो जमाना वहशी और वे जमीनें मुश्किलातों से भरी पड़ी थी, लेकिन एक दास्तान जिसने उस दौर और वतन को रोशन कर दिया। वो दास्तान थी एक गुलाम लड़की की। उसके बाद एक पार्टी का मंजर दिखाया जाता है, जहां लीड करेक्टर, जिसका नाम अकीज होता है, वो अपने बेटे के साथ होती है और ख्वाब देख रही होती है। जहां उसके ख्वाब में वो कहती है, मैं पहाड़ों में रहने वाली अकीज, तुम लोगों से सदियों पहले पैदा हुई और तुमसे सदियों पहले मैंने एक ख्वाब देखा। ख्वाब में अकीज अपनी कमान लिए हुए चलती हुई दिखाई जाती है और चलते हुए अकीज झरने के पास पहुंच जाती है, जहां उसके बाबा खड़े होते हैं। उसके बाद अकीज के बाबा अकीज को एक तीर देते हैं और उस पर एक मोती डालते हुए कहते हैं, अपना कमान खींचो और तीर चलाओ अकीज, तीर जहां भी गिरेगा वो तुम्हारा मुकद्दर होगा। उसके बाद अकीज तीर चलाती है और वो तीर एक चील के पुतले पर लगता है, जिसके बाद अकीज एक कमरे में चली जाती है, जहां उसके बाबा की आवाज बैकग्राउंड में गूंजती है, भेड़िए को अपना पैर, खेमे को अपना तख्त और उफाक को अपनी मंजिल समझो। अकीज चलती रहो, डरना नहीं, तुम ही हो जो हमारा मुस्तकबिल हो। उसके बाद एक तख्त दिखाया जाता है, जहां उसका भेड़िया बैठा रहता है और साथ ही एक बच्चा भी वहां पर होता है। उसके बाद अकीज ख्वाब से बेदार हो जाती है और सोचती है, जब अंधेरे का परिंदा आसमान में उड़ा तभी मैं ख्वाब से बेदार हुई और ख्वाब भी उड़ गया। रोशनी ने मुझे सिर्फ एक मोतियों वाला तीर दिया था। मैं ये जानती थी कि उस तीर को मेरे बाबा ने छुआ है, उसमें मेरे बाप दादा और मेरे घर की झलक थी। फिर वो घोड़े पर सवार हो जाती है और अपने दौर के बारे में तारीफ कराती है कि उनके दौर में इंसान का आबा व अजदाद का घर ही उनका असल घर होता है और वो अपने आबा व अजदाद से ही हुनर और गैरत सीखते हैं, और जिसके पास हुनर नहीं है वो इस वैशी दौर में नहीं जी सकता, और जो गैरत से भी खाली है उसे तुर्की सरजमीन पर कोई जीने नहीं देगा। हकीज बताती है कि उसने सब कुछ अपने बाबा से सीखा, क्योंकि उसने कभी माँ की गोद देखी ही नहीं। इसके बाद अकीज एक पहाड़ पर पहुंच जाती है, जहां से गोक महल दिखाई देता है। महल को देखकर अकीज अल्पागो खान के बारे में सोचती है, क्योंकि अल्पागो खान ही उनकी तबाही की वजह है और जिसने उन लोगों को बेघर कर दिया और अकीज को यतीम कर दिया था, जिससे आज भी अकीज बदले की आग में जल रही है। जिसके बाद अकीज 15 साल पहले का वक्त याद करती है, जिसमें एक जंग का मंजर दिखाया जाता है, जिसमें अल्पागो खान और उसके सिपाही चीनी सिपाहियों का खात्मा कर चुके होते हैं और अल्पागो खान इस गुस्से में होता है। अल्पागो खान के भाई वालामीर को एक चीनी सिपाही से एक नक्शे का टुकड़ा मिलता है, जिसमें उनके बारे में सब मालूमात दर्ज होती है, जिसे देखकर बालामीर काफी हैरान रह जाता है और वो अल्पागो खान को बताता है कि हमें जाल में फंसाया गया है और इस नक्शे पर हमारे बारे में सारी मालूमात दर्ज हैं। अल्पागो के पूछने पर बालामीर उसे बताता है कि इस नक्शे के टुकड़े पर हमारी तादाद, जंगी तरतीब और हम कहां से गुजरने वाले हैं सब कुछ दर्ज है। सल्तूब, जो कि पास में ही खड़ा सब कुछ सुन रहा होता है और कहता है ये नामुमकिन है, क्योंकि ये बात बहुत ही कम लोग जानते थे। बालामीर अल्पागो को बताता है कि हमारे बीच एक गद्दार मौजूद है। अल्पागो फिर बालामीर से पूछता है कि कौन है वो गद्दार, और बालामीर वो टुकड़ा अल्पागो को पकड़ा देता है और अल्पागो उसे तसल्ली से पढ़ता है। इसके बाद अल्पागो अपने महल पहुंच जाता है। महल में अंदर दाखिल होने के बाद वो तिलसिम खातून को पुकारता है और एजे खातून, जो वहां पहले से ही मौजूद होती हैं, अल्पागो से पूछता है कि कोमा खातून कहाँ है, जिसने अल्पागो खान को धोखा दिया, वो इस वक्त कहाँ है। उसके बाद रात का मंजर दिखाया जाता है, जहां तिलसिम खातून अपने बेटे बातूगा के साथ जंगल के रास्ते फरार हो रही है और झील के किनारे पहुंच जाती है, जहां पर पहले से ही सिपाही मौजूद होते हैं, जो कि दाग कबीले के सिपाही हैं और उनके बाबा के सिपाही हैं। उनके पास पहुंचकर तिलसिम खातून उन सिपाहियों से कहती है, मुझे और मेरे बेटे को बाहिफाजत बाबा तक पहुंचा दो। इतने में अल्पागो खान अपने सिपाहियों के साथ वहां पर पहुंच जाता है और उन सिपाहियों को वहीं रुकने के लिए कहता है, लेकिन दाग कबीले का सिपाही अल्पागो से कहता है कि बातूगा से जितना तुम्हारा ताल्लुक है
اتنا ہی تعلق داغ قبیلے سے بھی ہے، اور ہم باتوگا کو اس کے نانا تویگر خان کے حوالے کریں گے، جس کے بعد الپاگو خان داغ قبیلے کے سپاہیوں پر حملہ کر انہیں مار دیتے ہیں، جس کے بعد الپاگو تلسم خاتون کے پاس آتا ہے۔ تلسم خاتون اور باتوگا کو پہلے سے ہی کافی ڈرے ہوئے ہوتے ہیں، جس کے بعد الپاگو خان بالامیر کو کہتا ہے کہ میرے بیٹے کو یہاں سے لے جاؤ۔ باتوگا اپنے بابا سے کہتا ہے بابا میری ماں کو مت مارو، اور پھر اپنی ماں سے کہتا ہے ماں آپ بابا کو بتا دو کہ آپ بے گناہ ہیں، بابا آپ کو معاف کر دیں گے۔ اتنے میں بالامیر باتوگا کو وہاں سے لے جاتا ہے۔ تلسم خاتون الپاگو سے کہتی ہے مجھے میرے بیٹے سے جدا مت کرو، میں نے تمہارے ساتھ غداری نہیں کی۔ الپاگو تلسم خاتون سے پوچھتا ہے اگر تم غدار نہیں ہو تو پھر بھاگی کیوں؟ تلسم خاتون الپاگو کو بتاتی ہے کہ خان بابا نے اس سے کہا تھا کہ تم نے الپاگو خان سے غداری کی ہے اور اب وہ تمہیں جان سے مار دے گا، جس کے بعد الپاگو وہ نقشے کا ٹکڑا اس کی طرف پھینکتا ہے اور کہتا ہے میں نے یہ ہزاروں بار پڑھا ہے، اس میں تمہارے بابا نے لکھا ہے کہ میری بیٹی تلسم نے گوک خان سے سن کر مجھے بتایا ہے کہ مہینے کے تیسرے دن الپاگو خان 5000 سپاہیوں کو لے کر گوکوردہ سے سفر پر نکلے گا، اور چین کے پیچھے سے پہنچتے ہوئے میں لوگ نقشے والی وادی تک پہنچ جائیں گے، اور فوج کے ساتھ بالامیر بے، سلطوب بے اور باقی سردار بھی ہوں گے، اور مقدر چین کے سپہ سالار آپ سے بس ایک ہی درخواست ہے، ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں بچ پانا چاہیے۔ الپاگو تلسم سے کہتا ہے کہ میں تو بچ گیا لیکن میرے 249 سپاہی مارے گئے اور اب میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑ سکتا۔ تلسم الپاگو سے کہتے ہیں کہ میں تمہاری بیوی ہوں، مجھے مت مارو۔ الپاگو خان یہ سن کر کہتا ہے کہ ہاں تم ہو، یہ کائنات اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ میں نے دشمن کی بیٹی کو اپنا دل دیا تھا اور آج میں وہ دل اس سے واپس لیتا ہوں، جس کے بعد الپاگو خان تلسم خاتون کو اپنی تلوار سے مار دیتا ہے۔ باتوگا جو دور سے یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے، جو ایک ہاتھ اور ایک ٹانگ سے معذور ہے، دوسری اور داغ قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں ایورن اپنی بیٹی عکیز کے ساتھ لکڑی کی تلوار سے کھیل رہا ہوتا ہے اور قبیلے کے دوسرے بچے بھی یہ کھیل دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اتنے میں نگرانی والا سپاہی سب کو چوکنا کر دیتا ہے کہ گوک آ رہے ہیں۔ ایورن سب عورتوں اور بچوں کو چھپ جانے کے لیے کہتا ہے۔ اتنے میں الپاگو کے سپاہی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ الپاگو تلسم کو اٹھا کر اوتاک کی طرف آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے تویگر میں تمہارے لیے تمہاری بیٹی کو لے کر آیا ہوں۔ تویگر خان یہ سننے کے بعد اوتاک سے باہر آتا ہے اور تلسم کی اور بھاگتا ہے۔ اتنے میں چولپان جو تلسم کی بہن ہے وہ بھی خیمے سے باہر آتی ہے اور تلسم کی اور بھاگتی ہے۔ دونوں تلسم کو دیکھ کر شدید غم میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ عکیز جو کہ چھپ کر یہ سب دیکھ رہی ہوتی ہے، اس کی نظر باتوگا پر پڑتی ہے جو گھوڑے پر سوار ہو رہا ہوتا ہے۔ وہ باتوگا کے پاس آتی ہے اور اسے لکڑی کی ایک تلوار دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم رو نہیں۔ اس کے بعد تویگر کہتا ہے اگر میری بیٹی کو مارنے والی سردار بھی ہے وہ میرے قبیلے سے زندہ بچ کر جا نہیں سکتا۔ دونوں قبائل کے سپاہی اپنی تلوار نکال لیتے ہیں۔ الپاگو خان اپنے سپاہیوں کو روکتے ہوئے کہتا ہے کہ جس نے اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے صرف اس لیے کی تاکہ میری جاسوسی کر سکے، اس خان کے قبیلے کو میں مٹا دوں گا۔ تویگر یہ سن کر کہتا ہے اگر تم یہ کر سکتے ہو تو کر کے دکھاؤ، اور وار کرنے کے لیے تلوار نکال کر الپاگو کی طرف بڑھتا ہے۔ الپاگو تویگر کے واروں سے بچتے ہوئے تویگر کو بھی مار ڈالتا ہے۔ چولپان یہ دیکھ کر غصے میں آ جاتی ہے اور اپنی تلوار لے کر وہ بھی الپاگو کی طرف بڑھتی ہے اور الپاگو پر وار کرتی ہے، لیکن بالامیر چولپان کے وار کو ناکام بنا دیتا ہے۔ چولپان تویگر کی آخری اولاد تھی جس سے تویگر کے مرنے کے بعد وہ اب داغ قبیلے کی سردار تھی۔ اسی غرض پر بالامیر اپنے بھائی الپاگو سے کہتا ہے رک جاؤ، قبیلے سے سردار مت چھینو۔ الپاگو داغ قبیلے کے سپاہیوں، لوگوں، عورتوں اور بچوں سے کہتا ہے کہ تویگر خان، تلسم اور چولپان نے حکومت کے ساتھ غداری کی ہے، اس لیے میں نے انہیں سزا دی ہے۔ اور الپاگو خان چولپان سے کہتا ہے میرے پاس تمہاری غداری کا کوئی ثبوت نہیں ہے، اس لیے میں تمہاری جان بخش رہا ہوں، لیکن تمہیں اور تمہارے قبیلے کو جلا وطن کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد الپاگو کہتا ہے کہ سورج ڈوبنے سے پہلے میری سرحد سے باہر نکل جاؤ۔ ایورن الپاگو سے کہتا ہے کہ ہم اپنا وطن چھوڑ کر کبھی بھی نہیں جائیں گے، اور تلوار نکال کر الپاگو کی طرف بڑھتا ہے اور الپاگو پر حملہ کر دیتا ہے۔ الپاگو اس کے حملے کو ناکام بنا دیتا ہے اور ایورن کو زخمی کر دیتا ہے اور اپنی تلوار ایورن کے گلے پر رکھ دیتا ہے اور ایورن کو ہلاک کر دیتا ہے۔ عکیز جو چھپ کر سب دیکھ رہی ہوتی ہے
وہ بھاگ کر اپنے بابا کے پاس آ جاتی ہے اور لکڑی کی تلوار لیے الپاگو خان سے کہتی ہے کہ اب تمہیں بھی مرنا ہوگا۔ وارکی عکیز کو پیچھے کی طرف دھکیل دیتا ہے اور اس کے بعد الپاگو گھوڑے پر سوار ہوتا ہے اور دا قبیلے سے چلا جاتا ہے۔ یہ قسط یہیں ختم ہوتی ہے، ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ میں۔